अस्सलामुअलैकुम। आपने इस वीडियो को इसलिए प्ले किया है क्योंकि आप ये जानना चाहते हैं कि तहज्जुद की नमाज़ किस तरह पढ़ी जाती है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किस तरह से साबित है। बहुत सारे लोग इस मामले में कंफ्यूज रहते हैं कि नमाज तहज्जुद किस तरह अदा की जाए, उसका क्या तरीका है, उसमें क्या पढ़ा जाए। तो आज इस वीडियो को मुकम्मल देखने के बाद मैं दावे से ये बात कहता हूँ कि आप आइंदा कभी कंफ्यूज नहीं रहेंगे, बल्कि 100% कन्फर्म आपको ये पता चल जाएगा कि किस तरह से तहज्जुद पढ़ी जाती है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किस तरह से नमाज तहज्जुद साबित है। क्योंकि मैं आपको हदीस के हवालों के साथ मुकम्मल नमाज का तरीका बताने वाला हूँ। सिर्फ आपसे रिक्वेस्ट इस बात की है कि आपने इस वीडियो को मुकम्मल देखना है और फिर कमेंट बॉक्स में बता के जाना है कि आज आपको तहज्जुद की नमाज मुकम्मल पता चली या नहीं। तो शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से। तरीका बताने से पहले मैं आपको इसकी अहमियत, इसका अजर सवाब और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलकीन हदीस के साथ बताना चाहूँगा। तो आपके सामने मैं हदीस पेश कर रहा हूँ। हदीस है तिरमिज़ी की, हदीस नंबर है 3579 3579। हदीस का तर्जुमा ये है कि उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, रब ताला अपने बंदे से सबसे ज़्यादा करीब रात के आखिरी निस्फ हिस्से के दरमियान में होता है। तो अगर तुम इन लोगों में से हो सको जो रात के इस हिस्से में अल्लाह का ज़िक्र करते हैं, तो तुम भी इस ज़िक्र में शामिल होकर उन लोगों में से हो जाओ, यानी तहज्जुद पढ़ो। अहमियत और अजर सवाब के हवाले से मैं एक और हदीस मिशकात शरीफ की हदीस नंबर 1227 आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। तर्जुमा कुछ यूँ है कि हज़रत अबू उमामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज तहज्जुद पढ़ा करो क्योंकि वो तुमसे पहले सालिहीन की रोश है, तुम्हारे रब का कुर्ब हासिल करने, गुनाहों की माफ़ी और गुनाहों से बाज रहने का ज़रिया है। तहज्जुद गुजार लोगों के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, इस हदीस से आपको ये भी वाज़ेह हो जाएगा कि तहज्जुद की क्या अहमियत है। किताब मिशकात हदीस नंबर 1239 1239। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हामिलीन कुरान और तहज्जुद गुजार लोग मेरी उम्मत के शुरफा हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद की कितनी रकत पढ़ा करते थे। सही बुखारी की हदीस है, हदीस नंबर 1159 नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशा की नमाज़ पढ़ी, फिर रात को उठकर आपने तहज्जुद की 8 रकतें पढ़ीं और 2 रकतें सुबह की यानी फ़जर की अज़ान और क़ामत के दरमियान पढ़ीं, जिनको आप कभी नहीं छोड़ते थे। इस बात से, इस हदीस से साबित है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तहज्जुद की 8 रकतें पढ़ी हैं। लेकिन क्या सवाल यहाँ पे ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 8 इकट्ठी पढ़ी या 4 पढ़ी? इस अगली हदीस में आपको ये बात भी वाज़ेह हो जाएगी। एक और हदीस सही बुखारी हदीस नंबर 995। तर्जुमा, नमाज सुबह से पहले की 2 रकतों के मुतालिक आपका क्या ख़याल है, क्या मैं इनमें लंबी क़िरात कर सकता हूँ? उन्होंने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो रात की नमाज यानी तहज्जुद 2 रकत करके पढ़ते थे, फिर 1 रकत पढ़कर उनको ताक बना लेते और सुबह की नमाज से पहले की 2 रकतें यानी सुन्नते फजर तो इस तरह पढ़ते, गोया अज़ान व क़ामत की आवाज़ आपके कान में पड़ रही है। हमाद की इससे मुराद ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जल्दी पढ़ लेते। पहले मैंने आपको वाज़ेह किया कि 8 रकत कुल पढ़ी और उसके बाद वाज़ेह किया वो 8 भी 2 करके पढ़ी। एक और हदीस इसके साथ में पेश करूँगा जिसमें आपको मज़ीद वाज़ेह हो जाएगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद का अख्तिताम 4 रकत पे करते थे या 2 रकत पे करते थे। किताब अल सिलसिला हदीस नंबर 2247। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तहज्जुद पढ़ते तो हर 2 रकतों के बाद सलाम फेरते। यहाँ ये बात मुकम्मल हो गई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी रकत पढ़ा करते थे और कुल कितनी रकतें पढ़ीं।
اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تہجد کی نماز کس وقت پڑھا کرتے تھے۔ حدیث صحیح بخاری حدیث نمبر 1146 1146۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رات میں نماز کیوں کر پڑھتے تھے؟ آپ نے بتلایا کہ شروع رات میں سو رہتے اور آخر رات میں بیدار ہو کر تہجد کی نماز پڑھتے، اس کے بعد بستر پر آ جاتے اور جب مؤذن اذان دیتا تو جلدی سے اٹھ بیٹھتے، اگر غسل کی ضرورت ہوتی تو غسل کرتے ورنہ وضو کر کے باہر تشریف لے جاتے۔ ایک اور حدیث وقت کے حوالے سے آپ کے آگے پیش کرتا ہوں۔ کتاب صحیح بخاری حدیث نمبر 4559 4569۔ میں ایک رات اپنی خالہ ام المومنین حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر رہ گیا۔ پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیوی میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھوڑی دیر تک بات چیت کی، پھر سو گئے۔ جب رات کا تیسرا حصہ باقی رہا تو آپ اٹھ کر بیٹھ گئے اور آسمان کی طرف نظر کی اور یہ تلاوت کی۔ ترجمہ: بے شک آسمانوں اور زمین کی پیدائش اور دن رات کے مختلف ہونے میں عقل مندوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہوئے اور وضو کیا اور مسواک کی، پھر 11 رکعتیں تہجد اور وتر پڑھیں، یعنی 11 میں سے 8 رکعتیں تہجد اور 3 وتر پڑھیں۔ جب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فجر کی اذان دی تو آپ نے 2 رکعت فجر کی سنت پڑھی اور باہر مسجد میں تشریف لائے اور فجر کی نماز پڑھائی۔ اب اس بات سے مزید واضح ہو گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسرے اور آخری پہر میں یعنی فجر سے پہلے تک تہجد کی نماز ادا کی۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تہجد کی نماز کا طریقہ کیا تھا۔ سب سے پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تہجد کی نماز شروع کس طرح کیا کرتے تھے۔ نیت تقریباً عام نمازوں کی طرح ہی ہے، بس آپ نے اس میں تہجد کے نوافل کی نیت کرنی ہے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نماز یہ تھا کہ آپ تکبیر تحریمہ کہتے اور اس کے بعد 2 مخصوص دعائیں جو آپ سے ثابت ہیں وہ کرتے، پھر حمد و ثنا، پھر الحمدللہ اور پھر تلاوت قرآن پاک یعنی لمبی لمبی صورتوں کی تلاوت کرتے۔ وہ دعائیں کون سی ہیں وہ میں آپ کو حدیث سے واضح کرتا ہوں۔ کتاب ترمذی حدیث نمبر 3420۔ میں نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، رات میں جب نبی کرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تہجد پڑھنے کے لیے کھڑے ہوتے تھے تو اپنی نماز کے شروع میں کیا پڑھتے تھے؟ انہوں نے کہا، جب رات کو کھڑے ہوتے نماز شروع کرتے وقت یہ دعا پڑھتے: اللہم رب جبرائیل و میکائیل و اسرافیل فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادۃ انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیہ یختلفون اہدنی لما اختلفوا فیہ من الحق باذنک انک تہدی من تشاء الی صراط مستقیم۔ اس دعا کا ریفرنس صحیح مسلم حدیث نمبر 1811 ہے۔ ایک اور دعا جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تہجد کی نماز میں تکبیر تحریمہ کے بعد پڑھی وہ بھی واضح ہے۔ کتاب مشکات حدیث نمبر 1211۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تہجد پڑھتے تو اللہ اکبر کہنے کے بعد یہ دعا پڑھتے: اللہم لک الحمد انت نور السماوات والارض ومن فیہن ولک الحمد انت قیم السماوات والارض ومن فیہن لک الحمد انت رب السماوات والارض ومن فیہن لک الحمد لک ملک السماوات والارض ومن فیہن لک الحمد انت ملک السماوات والارض ولک الحمد انت الحق ووعدک الحق قولک الحق ولقاؤک الحق والجنت حق والنار حق والنبیون حق ومحمد حق والساعۃ حق اللہم لک اسلمت وعلیک توکلت وبک آمنت وإلیک انبت وبک خاصمت وإلیک حکمت فاغفر لی ما قدمت وما اخرت وما اسررت وما اعلنت انت المقدم وانت۔ یہ دعا کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ثنا پڑھتے، پھر الحمدللہ پڑھتے،
پھر لمبی لمبی صورتوں کی تلاوت کرتے، اور اس کے بعد پھر عام معمول کی طرح جس طرح ہم رکوع سجود کیا کرتے ہیں، لمبے لمبے رکوع سجود کیا کرتے، اس کے حوالے سے میں آپ کو حدیث پیش کر رہا ہوں۔ اور آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 2 رکعت کے بعد سلام پھیر دیا کرتے، جیسے کہ میں نے پچھلی حدیثوں میں بھی آپ کو واضح کیا۔ کتاب مشکات، حدیث نمبر 1200۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تہجد پڑھتے ہوئے دیکھا۔ آپ نے 3 بار اللہ اکبر کہا اور پھر دعا پڑھی۔ پھر آپ نے رکوع کیا تو آپ کا رکوع قیام کی طرح طویل تھا، یعنی لمبا تھا۔ آپ اپنے رکوع میں یہ دعا کیا کرتے تھے: پاک ہے میرا رب عظمت والا۔ پھر آپ نے رکوع سے اپنا سر اٹھایا تو آپ کا قیام رکوع کی طرح تھا، یعنی لمبا تھا۔ پھر آپ وہاں یہ دعا کرتے تھے: میرے رب کے لیے ہر قسم کی حمد ہے۔ پھر آپ نے سجدہ کیا، آپ کے سجود بھی آپ کے قیام کے برابر تھے، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لمبی لمبی نماز ادا کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سجود میں یہ دعا کیا کرتے تھے: پاک ہے میرا رب بہت بلند۔ پھر آپ نے سجود سے سر اٹھایا، آپ اپنے سجدوں کے درمیان اپنے سجود کے برابر ہی بیٹھتے تھے اور یہ دعا کیا کرتے تھے: میرے رب مجھے بخش دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 4 رکعتیں پڑھیں اور آپ نے ان میں سورۃ بقرہ، آل عمران، النساء، المائدہ یا الانعام تلاوت فرمائیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ان تمام ثبوتوں کے بعد کسی طرح کی کنفیوژن باقی نہیں رہے گی اور آپ باقاعدہ نماز تہجد ادا کر پائیں گے۔ اگر آپ کو پھر بھی کسی قسم کا کوئی ڈاؤٹ ہو تو آپ کمنٹ باکس میں اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ اللہ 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 اللہ۔